اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی سزا معطلی کی درخواست کی سماعت جسٹس عطر من اللہ کی سربراہی میں ہوئی۔ دوران سماعت عدالت کا کہنا تھا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو ایک ہی فرد جرم میں سزا کیسے دی گئی۔ نائب پروسیکیوٹر اکرم قریشی نے دلائل دیے کہ لندن اپارٹمنٹس کا قبضہ نواز شریف کے بچوں کے پاس تھا، جبکہ باپ بچوں کا فطری سرپرست ہوتا ہے۔ نائب پروسیکیوٹر نے طبیعت کی خرابی کے باعث سماعت کل تک ملتوی کرنے کی درخواست کی، جس پر جسٹس عطر من اللہ نے تحریری حکم نامہ جاری کیا کہ نائب پروسیکیوٹر اکرم قریشی نے بہت اچھے دلائل دیے، کل دلائل مکمل نہ ہوئے تو پھر فیصلہ سنا دیں گے۔ اسحاق یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔